रशीद वासी रहमतुल्लाह अलैह, उनके कलाम में भी हमें जा बजा नाज के मनाकिब के अशार नजर आते हैं। उसका एहतमाम आप मैं देखता हूँ कि कई शोरा करते हैं, हमारे खालिद अली साहब बैठे हुए इनका भी और देखा शोरा के भी इसका एहतमाम नज़र आता है। जो डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ जाने वाला चाह रहा था, एक बड़ा सेंसिटिव सा सवाल है। वो सवाल ये है कि अमूमन मनक़बत निगारी में एक मज़ामीन में जो बुज़ुर्गों की तरफ आनत तरफ की जाती है या मनाजाती अशार पेश किए जाते हैं, उस पर एतराज़ भी हमारे यहाँ पेश किया जाता है। तो क्या वो सही है या उसको या इस तरह के अशार बयान करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस पर अगर आप थोड़ा सा रोशनी डालें। इस सवाल का जवाब तो अल्लामा साहब को ज़ेब देता है कि वो आलिम दीन है माशाल्लाह, और कुरान हदीस पर जिस तरह अभी बता रहे थे इनको असपर है। मैं जवाब अवामी दे रहा हूँ फिलहाल, क्योंकि वक्त ऐसा है और सवाल नाजुक है। क्योंकि अवाम ही पूछते हैं ना कि भाई ये किसी को पुकारना जायज़ है या नहीं। जब पुकारेंगे तब यानत होगी ना। अव्वल तो मतलब पुकारने का है, सारा मतलब पुकारने का है कि पुकारना जायज़ है। और अगर पुकारते हैं तो क्या वो कब्र वाला सुनता है या नहीं सुनता। असल मसला ये है ना, अवाम के लिए बता हज़रत, अवाम के लिए बहुत ही आसान उसका जवाब। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जब तुम कब्रिस्तान से गुजरो तो कब्र वालों को सलाम करो। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब क्या हुजूर फरमान है, जिंदा की बात नहीं हो रही। कब्रिस्तान से गुजरे तो कब्र वाले होंगे ना, वहां से गुजरो तो उनको सलाम करो। अच्छा, जब हम सलाम करेंगे तो क्या जवाब देंगे या नहीं देंगे। हुजूर फरमाए, जब पूछा गया, सब रवायतें जानते हैं आप लोग, जब पूछा गया तो फरमाया कि कब्र वाला तुमसे ज्यादा सुनता है और तुम्हारे जवाब देता है, तुम्हारे कान नहीं सुनते। तो सबसे बड़ी दलील ये है कि हुजूर फरमा रहे हैं कि उस कब्र वाले को सलाम करो। सलाम के मतलब सलामती भेजना। आप जब सलामती भेज रहे हैं और वो वालेकुम सलाम कहेगा सलामती भेजे, तो आना तो हो गई। वाह वाह वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अवाम के लिए बात कर रहा हूँ। जब मैं आपको सलाम कर रहा हूँ, आप जवाब दे रहे हैं, तो आप तो सलामती आ रही है ना, मुझे बहुत माशाअल्लाह सलामती आ रही है। तो लिहाजा जब वो बात आएगी कि बुजुर्गों की, तो फिर बात में ले जाऊं कि उससे पहले सवाल किया जाता है कि क्या रसूल से भी इआनत जायज़ है या नहीं। बात नहीं आता ना, क्योंकि रसूल से जायज़ होगी तो बाद में सब जायज़ है। तो अब रसूल से इआनत क्यों नहीं जायज़ है, वही बात फिर ले आऊँ, अवामी लिहाज से बता रहा हूँ। अब अगर मैं हुजूर को सलाम करूँ, हुजूर जवाब देंगे या नहीं देंगे। देंगे। हुजूर का जवाब मेरे लिए फायदेमंद होगा या नहीं होगा, मेरी मदद होगा या नहीं होगा, मेरे गुनाह धुलेंगे नहीं धुलेंगे। मैंने नमाज के अंदर कहा अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जब मैंने ऐन नमाज के अंदर उनको सलामती भेजी है, सलाम भेजा है, और ये मेरा यकीन है बल्कि हकीकत है कि जब सलाम मैं करूं और जवाब ना दे तो फिर नमाज के अंदर ये अमल अबस हो जाएगा। भाई मैं आपको सलाम कर रहा हूँ, जवाब नहीं देंगे, इसके माने कि या तो मुझसे नाराज हैं, जवाब नहीं दे रहे हैं, ठीक है ना। जिंदा में तो होगा वो नाराज है, वहां तो नाराजगी नहीं है। तो जब वहां मैं नमाज और ऐन नमाज के अंदर मैं कह रहा हूँ अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, तो औलिया कराम फरमाते हैं, साहिब ने फरमाते हैं, जो इल्म रखते हैं। अब बात आएगी उस तरफ भी, जब आप कहते हैं ना क्या ना मरतबा क्या ना, हकीकत क्या है। हकीकत सब नहीं जानते। अब हुजूर जो जवाब देते हैं, हम में जितने बैठे शायद हमने किसी ने नहीं सुना, ये बात है। लेकिन ये यकीन जरूर है हदीस रोशी में कि जब हम उनको सलाम करते हैं तो हुजूर का जवाब जरूर आता है। और ऐसे बहुत सारे औलिया कराम हैं जिन्होंने ये भी कहा, जब तक हम जवाब नहीं सुन लेते हम आगे दरूद नहीं पढ़ते। ये राधे मौजूद है, ये राधे मौजूद है, हम आगे नहीं बढ़ते। तो फिर वो नमाज पढ़ने वाले कैसे हैं, क्या शान की बात। अब इआनत हुई या नहीं हुई। तो मैंने अवाम ये कहा कि इआनत जो है रसूल से, इआनत रसूल की हैसियत से होती है, उलूहियत की हैसियत नहीं होती, इलाही की हैसियत नहीं होती। अब रसूल ने फरमाया कि मेरे बाद मेरे नायबीन ये हैं, तो आदमी नायब के पास जाएगा, नायब के पास।
جس طرح سے دنیا کے اندر ایک بہت بڑا اسپیشلسٹ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے یار اگر تمہیں ضرورت پیش آئے تو وہاں چلے جانا. تو یہ جتنے بھی چراغ ہیں یہ سارے چراغ اسی سے منسلک ہیں. وہ ہیڈ آفس ہے، یہ سارے سب آفس ہیں. کیا بات ماشاء اللہ. یہ سب آفس. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے بات آئی اور منقبت کی بات آئی تو میں نے کہا تھا میں ایک چیز کو بیان کرنا چاہوں گا. کچھ تو میں بیان کر دیا ہے. جیسے کہ ہمارے حاجی صاحب نے کہا تھا، جیسے ان کے ساتھ فرمائش کی گئی کہ بھائی آپ منقبت لکھ دیں. ان کہا مجھے چاہیے ان کا بایو ڈیٹا. مگر بایو ڈیٹا نہیں لکھیں گے. اب غوث اعظم کے جو ان کے مقام ولایت کبریٰ ہے تو کون جانتا ہے؟ واہ واہ واہ. جو جانتا ہے وہ اس نسبت سے لکھے گا، واہ واہ. وہ اس میں لکھے گا. ورنہ جتنی سطح ہوگی نا آپ کی، ایک میٹرک کا طالب علم کیسا مضمون لکھے گا، ایک ایم اے کا کیسے لکھے گا، اور ایک 5 جماعت کیسے لکھے گا، اور پہلی جماعت کیسے لکھے گا. جتنی فکر ہوگی اتنا ہی بس یہ بات. تو اب اعلیٰ حضرت جو منقبت لکھ رہے ہیں، بات آ رہی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر انہوں نے کیوں زیادہ لکھا، انہوں نے اور بھی ہے. سیدنا عمر فاروق پر انہوں نے منقبت لکھی ہے 250 اشعار پر مشتمل. سبحان اللہ. انشاءاللہ چاہے آپ نے پڑھی. سیدنا عائشہ صدیقہ پر ہے، وہ بھی 200 سے زیادہ اشعار موجود ہیں. ماشاء اللہ. ابو الحسن نوری صاحب پر 300 سے زیادہ اشعار موجود ہیں. ماشاء اللہ. تو یہ بات نہیں، لیکن جس کو مجھے بات آئی ہے، جس کو وہ جتنا جانتے ہیں اتنی وہ بیان کرتے ہیں. اب غوث اعظم پر اب بہت ساری منقبتیں ہیں. میں نے کہا نا جو نہیں زیادہ جانتا وہ اعانت پر ہی کرتا ہے اکتفا. گزارش کرے گا بس. اب گزارش کرنا چاہیے اسے. جب وہ نہیں کرے گا تو کون کرے گا. اب یہ شعر میں پڑھ رہا ہوں، شاید عوام الناس جو سن رہے ہیں سب اس کو نہیں سمجھ پائیں، تشریح کا وقت نہیں ہے، لیکن اگر کوئی نقطہ ہوگا تو میں بیان کرتا ہوں. سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف. کیا بات ہے. اللہ یہ اکبر. منقبت کہاں جا رہی ہے؟ ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. کیا رفت بیان ہو رہی ہے غوث اعظم. بہت. یہ کون بیان کرے گا؟ ایک عام منقبت نگار نہیں کر سکتا. وہ ہمارے سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف، کعبہ کرتا ہے طواف در والا تیرا. اللہ اکبر. اللہ. ماشاء اللہ. محمد صاحب. میں صرف اشارہ کر دوں. ایک بزرگ آئے اور بیت اللہ شریف پہنچے. واقعہ سب جانتے ہیں، میں اشارے کرتا ہوں. دیکھا بیت اللہ شریف اپنی جگہ پر نہیں ہے. اس سے مراد کیا ہے؟ پھر مراد یہ ہے کہ جو تجلیات بیت اللہ شریف پر ہوتی ہیں اس وقت وہاں نہیں ہو رہی ہیں، نظر نہیں آئی انہیں. ہم جاتے ہیں دیوار دیکھنے کے لیے، اہل اللہ جاتے ہیں تجلیات دیکھنے کے لیے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اللہ اکبر. ٹھیک ہے نا. تجلیات. وہ بزرگ آئے. اچھا یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ تابعی ہیں، تو بہت بڑی حیثیت ہے. تجلیات نہیں ہے. پھر ایک اور کے پاس گئے. میں آج گیا تھا بیت اللہ شریف، وہاں مجھے بیت اللہ نظر نہیں آیا. اس بزرگ نے کیا کہا؟ اس وقت بیت اللہ رابعہ بصری کے پاس تھا. کیا مطلب؟ بیت اللہ نہیں، وہ تجلیات جو سب بیت اللہ پر ہو رہی تھیں اس وقت، اس لمحے وہ تجلیات رابعہ بصری کے ساتھ تھے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. واہ واہ. اب اس کو کون سمجھے گا؟ سبحان اللہ. سبحان. جب اتنے اوپر جائیں گے آپ تب آپ یہ بات کہیں گے نا کہ کعبہ کرتا ہے طواف در والا تیرا. کیا کہنا. ایک تحدیث نعمت پر ایک واقعہ بیان کر دوں. حج کا موقع میں گیا 2015 میں. نہیں پھر انشاءاللہ بات نہیں یہاں کے اذان نہیں اذان نہیں، یہ میں خیال واقعہ میں نہیں بیان کر سکتا. خیر، تو یہ بات آ رہی ہے اس بیت اللہ شریف کی نا، یا اس تجلیات کی. یہ تجلیات جو حج پر گئے ہوئے ہوتے ہیں لوگ، وہ تجلیات ان کو کہیں نہ کہیں نظر آتی ہے. واہ واہ. جو گئے ہوئے، لیکن سب کو نہیں. جس کو نظر آتی ہے بیت اللہ اس کے ساتھ ہوتا ہے. کیا بات ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. نا آنکھ والا تیری جو بن کا نظارہ دیکھے، کیا بات. دید ہے کور کو کیا آئے نظر کیا تو دیکھے. وہ ساری چیزیں سبحان اللہ. آدم ہو یا کوئی بزرگ ہو، واہ واہ واہ.
اس کی جو وہ چیزیں ہیں جتنا کوئی آدمی ڈیپتھ میں جانتا ہے اتنی وہ اعلیٰ شعر کہے گا. بے شک اب جیسے ہم خاکی صاحب کہہ رہے تھے ہر کوئی جو ہے وہ اپنے اس کو بڑھا کر کرتا ہے, نہیں کرنا چاہیے. بے شک آپ جس کی منقبت ہے اسی پر رہنے دیں اور جس کا جو مقام ہے اسی مقام پر رکھیں. منقبت کے معنی یہ ہے کہ آپ تعریف و توصیف کریں. اگر منقبت اس کے نہیں ہے تو آپ نثر میں کہتے ہیں تعریف نہیں کر سکتے ہیں, لیکن اس کے اندر بھی میرے دوستوں جو سن رہے ہیں مجھے خاص طور سے ہمیشہ یہ خیال کرنا چاہیے جو جس لائق ہے اس کی اتنی ہی تعریف کی جائے. کیا بات ہے.